أسمو وأجتاز السماء جلالا. آر کے مشاعرہ میڈیا اگلے سال پھر ہو. ہاں میں نے یہ کہا تھا پہلے ہی کہ مشاعرہ ختم نہیں, آئندہ سالوں کے لیے ملتوی کیا جائے گا. مطلب کہ آئندہ سال پھر رکھیں گے ہمارے نوید بھائی, اور ہونی بھی چاہیے. چند شعر مجھ سے بھی سماعت کر لیجئے, فرمائش ہے. اور وہ شعر میرے ٹانگ پہ ہے لیکن وہ نعت ہے, وہ میرے جذبات ہے, میرے احساسات ہے. کچھ لوگ بڑے کہتے تھے ارے وہ لنگڑا, لیکن آج تک لنگڑے پن میں مجھے پیار ملا, اس کے اندر کبھی مجھے برائی سمجھ میں نہیں آئی. اگر کسی کو نام بھی یاد نہیں رہا, مشاعرے ہو جلسے ہو, وہ لنگڑا آ رہا ہے. کتنی اچھی پہچان اللہ نے مجھے دی ہے, کتنی اچھی سرٹیفکیٹ دی ہے مجھے. اب شعر دیکھیے, یہ شعر میرے علاوہ کوئی مائیکا لال اس پنڈال میں نہیں پڑھ سکتا. شعر دیکھیے میرے دوست. رحمت کی ڈال دے تو نظر ڈیڑھ پاؤں پر, بولے بولے تھوڑا اٹھائے. ایک شاعر کو پانچ منٹ پڑھاؤں گا, صرف حمزہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے, حمزہ غازی کے بارے میں. میں انہیں پڑھوا کے پھر دعا ہو جا رہی. رحمت کی ڈال دے تو نظر ڈیڑھ پاؤں پر, تیبہ کا میں بھی کر لوں سفر ڈیڑھ پاؤں پر. رحمت کی ڈال دے تو نظر ڈیڑھ پاؤں پر, تیبہ کا میں بھی کر لوں سفر ڈیڑھ پاؤں پر. جاؤں صفا سے جانب مروہ میں دوڑ کر, بھاگا پھروں ادھر سے ادھر ڈیڑھ پاؤں پر. جاؤں صفا سے جانب مروہ میں دوڑ کر, بہت اچھا, بھاگا پھروں ادھر سے ادھر ڈیڑھ پاؤں پر. نعت رسول کا یہ مجاہد پہ فیض ہے, کرتا ہے دنیا بھر کا سفر ڈیڑھ پاؤں پر, کرتا ہے دنیا بھر کا سفر ڈیڑھ پاؤں پر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اب آئیے میرے دوستوں, میں بڑے ادب کے ساتھ عزیزم حمزہ غازی سے گزارش کر رہا ہوں, وہ تشریف لائے, مختصر سا کلام, اور انشاءاللہ مشاعرے کا اختتام ہو جائے گا. آپ لوگ بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا جو لوگ سننا نہیں چاہتے ہیں وہ ہاتھ اٹھائیں. اچھا جو لوگ سننا چاہتے ہیں وہ ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہیں سبحان اللہ. ماشاءاللہ سب لوگ سننا چاہتے ہیں. آئیے حضرات ایک بار بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک کا دیا پیش کر لیں. میں ایک پیارا سا کلام پیش کرتا ہوں, مرزا فرمائیں. میں تڑپ کر یہاں, مجھے اچھے سے توجہ چاہتا ہوں, کہ میں تڑپ کر یہاں. عطاق الرحمان چادر صاحب جو آر کے مشاعرہ میڈیا کے ایڈیٹر ہیں, میں ان کی بھی توجہ چاہتا ہوں. پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے. کہ میں تڑپ کر یہاں, میں تڑپ کر یہاں, ارے مر نہ جا کہیں. کہ میں تڑپ کے یہاں, مر نہ جاؤں کہیں. میرے مولا مدینہ بلا لیجیے. نوید بھائی آپ کی توجہ چاہتا ہوں. کہ میں تڑپ کے یہاں, مر نہ جاؤں کہیں. میرے اللہ مدینہ بلا لیجیے. میں تڑپ کر یہاں, کہ میں تڑپ کر یہاں, میں تڑپ کر یہاں, مر نہ جاؤں کہیں. میرے مولا مدینہ بلا لیجیے. حجرہ عائشہ کہہ دے ایک بار مچل کے سبحان اللہ. کہ حجرہ عائشہ, حجرہ عائشہ میرے جو جلوہ گرے. حجرہ عائشہ میں ہے جو جلوہ گرے, ان کا دیدار مجھ کو کرا دیجئے. حجرہ عائشہ میں جو جلوہ گئے, ان کا دیدار مجھ کو کرا دیجئے. میں تڑپ کر یہاں, اور شعر بھی حاضر کرتا ہوں, تاریخ کی روشنی میں پڑھتا ہوں. ملاحظہ فرمائے.
प्यार से बोले एक मुझे चचा के प्यार से बोले एक दिन ये के लाल तवज्जो चाहता हूँ के प्यार से बोले एक दिन ये के लाल सुनिए एक बात मेरी ए प्यारे बिलाल सुनिए एक बात मेरी ए प्यारे बिलाल स्वर था कि जो सुनाते रहे जो सुनाते रहे जो सुनाते रहे नाना जा को मेरे जो सुनाते रहे नाना जा को मेरे अरे वो आजा आज फिर से सुना दीजिए जो सुनाते रहे नाना को मेरे वो अज़ा आज फिर से सुना दीजिए मैं तड़प कर गया। आखिरी शेर पेश करता हूँ मुलेजा फरमाए कि नात अहमद सुने और सुनाते रहे नात अहमद सुने और सुनाते रहे उम्र भर हम सभी मुस्कुराते रहे उम्र भर हम सभी मुस्कुराते रहे दिल से हर दम यही दिल से हर दम यही ए मेरे दोस्तो दिल से हर दम यही ए मेरे दोस्तो हम सभी शायरों को दुआ दीजिए दिल से हर दम सभी दिल से हर दम सभी को मेरे दोस्तो हम सभी शायरों को दुआ दीजिए मैं तड़प कर या सलाम।